السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں ہوں حافظ دانش علی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل خوابوں کی تعبیر۔ امید کرتا ہوں سبھی خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کی دعاؤں کو، دلی مقاصد کو پورا فرمائے، اللہ تبارک و تعالی آپ کی مشکلات کو آسان فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آج ہم بات کریں گے خواب میں بجلی کو دیکھنے کے حوالے سے، آسمانی بجلی کو دیکھنے کے حوالے سے، اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں جو آگے چل کر ہم اس ویڈیو میں بیان کریں گے۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو مہربانی کر کے چینل کو سبسکرائب کر لیا کریں، یہ آپ کی طرف سے ہمیں تحفہ ہوتا ہے۔ تو ویڈیو شروع کرتے ہیں، اپنی گفتگو کی طرف آتے ہیں۔ خواب میں آسمانی بجلی دیکھنا گمراہی کے بعد ہدایت پانے کی دلیل ہے، اور کبھی یہی خواب میں بجلی دیکھنا، کبھی یہی خواب نظر کے پتھرا جانے پر بھی دلالت کرتا ہے، اور تھک جانے کی بھی علامت ہے۔ اور اگر یہی خواب مریض دیکھے، بیمار دیکھے، تو یہ نقصان کی بھی علامت ہے، صدقہ کرنا چاہیے، استغفر اللہ کا ورد کرنا چاہیے۔ خواب میں بجلی دیکھنا، وہ کوئی بھی بجلی ہو، محسوس ہوا کہ یہ بجلی ہے، تو رازوں کے یہ فاش ہو جانے کی علامت ہے، اس پر بھی صدقہ و خیرات کرنی چاہیے۔ خواب میں آسمانی بجلی کی کڑک آواز سننا لوگوں کی دہشت جاتی رہے گی، اور اگر بغیر بارش کے کڑک سنیں تو یہ نقصان کی علامت ہے۔ خواب میں بجلی گرنا، جس جگہ پر بجلی گرتی ہوئی دیکھے وہاں بہت بڑا نقصان ہونے کی علامت ہے، صدقہ و خیرات کرنی چاہیے۔ خواب میں آسمانی بجلی آگ کی مانند گرنا، خواب دیکھنے والا دیکھتا ہے کہ بجلی آگ کی طرح ہے، تو جس جگہ گری اس جگہ فتنہ، فساد، خون ریزی اور آفت آنے کی علامت ہے۔ خواب میں بجلی کو ہاتھ میں پکڑ لینا کامیابی کی علامت ہے، ترقی کرنے اور مصیبت ٹل جانے کی دلیل ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ جاتے ہوئے ویڈیو کو لائک کر دیں، کومنٹ کریں اور صدقہ جاریہ سمجھ کے ثواب کی نیت سے شیئر بھی کر دیں۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں تمام جہاں کی خوشیاں عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔